السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین وبه نستعین والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء وسید المرسلین نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین ومن تبعہم بإحسان الى یوم الدین، اما بعد. معزز ناظرین کرام، اس نشست کے اندر ہم وہ چیزیں جن میں شریعت نے زکوٰۃ فرض کی ہے ان کا نصاب کیا ہے، اور زکوٰۃ کن کو دی جا سکتی ہے، اور وہ کون سے لوگ ہیں جن کو زکوٰۃ دینا جائز نہیں، ان چیزوں کو بیان کریں گے. سب سے پہلی چیز، وہ کون سی چیزیں ہیں جن کے اندر شریعت نے زکوٰۃ کو فرض کیا ہے. ان میں سب سے پہلے ہے سونا، اس کے بعد ہے چاندی، تیسری چیز ہے نقدی. کسی کے پاس اگر نقدی جو آج کل چلتی ہے پیسوں کی شکل میں، روپے کی شکل میں، کاغذوں کی شکل میں، یہ نقدی بھی کسی کے پاس ہے تو اس کے اوپر بھی زکوٰۃ ہوتی ہے جب وہ نصاب کو پہنچے. چوتھی چیز ہے جانوروں میں سے اونٹ، پانچویں چیز ہے جانوروں میں سے گائے اور بھینس، چھٹی چیز ہے بھیڑ، بکری، دمبا اور اس نسل کے جانور، اور ساتویں چیز ہے زمین کی پیداواریں جیسے کہ گندم ہے، جو ہے، کھجور وغیرہ ہے، اور آخری چیز ہے مال تجارت. یہ وہ چیزیں ہیں جن کے اندر شریعت نے زکوٰۃ کو فرض کیا ہے. سونا، اس میں زکوٰۃ اس وقت فرض ہوتی ہے سونے پہ، جو پچھلی نشست میں ہم نے شرطیں آپ کے سامنے رکھی ہیں، جب ان شرطوں والے انسان کے پاس سونا موجود ہو اور وہ سونا اس کے پاس جو ہے وہ خالص 85 گرام سونا ہو، خالص سونا 85 گرام ہو جس کے 7.5 تولے بنتے ہیں، تو اس انسان کے اوپر جب وہ سونا ایک سال اس پہ شریعت کا جو سال ہے، شرعی سال، قمری اور ہجری سال، جب وہ گزر جائے گا تو اس انسان کے سونے پہ زکوٰۃ آئے گی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں، سنن ابی داود میں یہ روایت موجود ہے، امام البانی نے اس روایت کو صحیح قرار دیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اذا کانت لک 100 درہم، جب تیرے پاس 200 درہم چاندی ہو، وحال علیہ الحول، اور اس پہ سال گزر جائے، تو پھر اس پہ زکوٰۃ ہے 2.5%، یعنی 5 درہم. اور ولیس علیک شیئن یعنی فی الذہب، سونے کے بارے میں آپ نے فرمایا کہ سونے پر اس وقت تک کوئی زکوٰۃ نہیں، حتی یکون لک 20 دینارا، جب تک کہ تیرے پاس 20 دینار سونا نہیں ہوتا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جو سکہ راج تھا نقدی کے طور پہ، وہ سونے اور چاندی کے سکے راج تھے. تو فرمایا جب تک تیرے پاس 20 درہم نہ ہوں اس وقت تک تیرے اوپر کوئی زکوٰۃ نہیں ہے، جب 20 درہم ہوں اور ان کے اوپر سال گزر جائے تو پھر آدھا دینار تو نے اس کی زکوٰۃ جو ہے وہ ادا کرنی ہے. سنن ابی داود کی یہ روایت بتلاتی ہے کہ سونے کا جو نصاب ہے وہ ہے 20 دینار. اگر اس کو گرام کے اندر ہم ڈھالتے ہیں تو اس کے گرام بنتے ہیں 85 گرام. کسی انسان کے پاس خالص سونا اگر 85 گرام ہے تو اس کے اوپر سال گزر گیا ہے تو اس کے اوپر 2.5% زکوٰۃ بنتی ہے. یعنی اس کی ادائیگی کی آسان شکل یہ ہوگی کہ وہ اس کی مالیت جو ہے وہ معلوم کرے، اس کا ریٹ کتنا ہے آج کل بازار میں، تو 7.5 تولے کا جو ریٹ ہے ساری قیمت لگانے کے بعد وہ اس کو 40 پہ تقسیم کر دے، اگر 7.5 تولے. اور یہاں یہ بات بھی ذہن میں رکھیں، یہ شریعت نے اس کا کم سے کم نصاب بیان کیا ہے. اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں ہے کسی انسان کے پاس 10 تولے سونا ہے تو وہ صرف 7.5 تولے کی زکوٰۃ دے گا، اوپر والے کی نہیں دے گا، ایسا ہرگز نہیں ہے. یہ کم سے کم نیچے والا درجہ ہے، جب تک انسان کے پاس 85 گرام یعنی 7.5 تولے سونا نہیں ہوتا اس وقت تک اس کے اوپر زکوٰۃ نہیں ہے. جب اس کا سونا 85 گرام ہو جائے، 7.5 تولے ہو جائے، یا اس سے اوپر جتنا مرضی ہو جائے، 20 تولے، 40 تولے، 100 تولہ، جتنا بھی ہے اس کے پاس، اس سارے کی مالیت
جو ہے وہ معلوم کرے کہ اس کی رقم کتنی بنتی ہے، اس کی مالیت کتنی بنتی ہے. تو جو مالیت بنتی ہو اس ساری مالیت کو 40 کے ساتھ تقسیم کر لیں، جو جواب آئے گا وہ آپ کے سونے کی زکوٰۃ ہوگا. دوسری چیز ہے شریعت نے جس پہ زکوٰۃ رکھی ہے وہ ہے چاندی. چاندی جو ہے اس پر زکوٰۃ اس وقت ہے، جیسے کہ میں نے حدیث پیش کی، جب وہ 200 درہم ہو جائے. اذا کانت لک 100 درہم وحال علیہ الحول ففیہا 5 دراہم. علی رضی اللہ تعالی عنہ کو آپ نے فرمایا تھا جب تیرے پاس 200 درہم ہوں اور ان پر سال گزر جائے تو اس میں زکوٰۃ آئے گی 5 درہم، 40واں حصہ، یا 2.5% کہہ لیں یا 40واں حصہ کہہ لیں. اب 200 درہم جو ہیں اس کے گرام کتنے بنتے ہیں؟ 200 درہم کے اگر گرام بنائے جائیں تو وہ 595 گرام بنتے ہیں. 595 گرام اگر کسی انسان کے پاس خالص چاندی موجود ہے، 595 گرام ہے یا اس سے اوپر جتنی مرضی ہے، اور اس کے اوپر سال گزر گیا ہے، تو اب اس کے مال کے اوپر زکوٰۃ آئے گی 2.5%. اس چاندی کا ریٹ جس دن وہ زکوٰۃ دینا چاہتا ہے اس دن مارکیٹ کا وہ ریٹ معلوم کرے کہ آج مارکیٹ میں فی تولہ چاندی کی ریٹ کیا ہے. اس کے تولے بنائے جائیں تو وہ بنتے ہیں 52.5 تولے، کم و بیش 52.5 تولے اس کی جو تولے بنتے ہیں 595 گرام کے. تو 52.5 تولے چاندی اس کے پاس موجود ہے، جس دن سال پورا ہوگا اس دن اس نے زکوٰۃ دینی ہے. اب جب زکوٰۃ دینا چاہ رہا ہے تو اس دن مارکیٹ کا ریٹ سونے کا ہے تب بھی ایسے ہے، چاندی کا ہے تب بھی ایسے ہے، مارکیٹ کا ریٹ اس دن کا معلوم کرے، جو ریٹ ہوگا وہ اس کی قیمت معلوم کرے کہ 52.5 تولے کی قیمت کتنی بن رہی ہے اس ریٹ کے حساب سے. تو جو قیمت بن جائے وہ اس کو 40 کے ساتھ تقسیم کر لے، جو جواب آئے گا وہ زکوٰۃ ہے. یاد رہے 52.5 تولے یہ کم سے کم شریعت نے نصاب رکھا ہے، کم از کم اتنی چاندی ہوگی تو زکوٰۃ ہے، اس سے کم ہے تو پھر انسان کے اوپر زکوٰۃ جو ہے وہ نہیں ہے. یہاں ایک بات اور بھی ذہن میں رہنی چاہیے معزز ناظرین آپ کے ذہن میں، کہ سونا اور چاندی کا نصاب الگ الگ ہوگا، ان دونوں کو آپس میں مکس نہیں کریں گے. مثال کے طور پہ ایک انسان کے پاس جو ہے وہ 6 تولے سونا ہے، 20 تولے اس کے پاس چاندی ہے، تو اب وہ کہے کہ جی باقی جو 20 تولے ہے یہ مثال کے طور پہ اگر اس کی مالیت سونے میں معلوم کریں تو 1.5 تولہ سونے کے برابر بن جاتی ہے، ان دونوں کو مکس کر کے میں زکوٰۃ دوں گا، نہیں دے گا. چاندی کا نصاب الگ ہے، جب وہ الگ چاندی خالص اپنے نصاب کو پہنچے گی اس پر زکوٰۃ ہے. سونے کا نصاب الگ ہے، ان دونوں کو ملا کر نصاب کو مکمل نہیں کیا جائے گا. تیسری چیز جس کے اوپر شریعت نے زکوٰۃ رکھی ہے، یہاں ایک بات اور بھی ذہن میں رہنی چاہیے، کہ سونا زیورات کی شکل میں ہے تو پھر بھی صحیح موقف کے مطابق اس پہ زکوٰۃ ہے. سونا آپ کے پاس زیورات کی شکل میں نہیں ویسے ڈلیوں کی شکل میں ہے تو پھر بھی اس کے اوپر زکوٰۃ ہے. چاندی بھی ایسے ہے، آپ کے پاس چاندی زیورات کی شکل میں ہو تب بھی اس کے اوپر زکوٰۃ ہے، یا ویسے چاندی ہو ڈلی کی شکل میں یا کسی بھی شکل میں، اس کے اوپر زکوٰۃ تب ہے جب وہ اس نصاب کو پہنچے جو ہم نے بیان کیا. سونا اور چاندی اگر زیورات کی شکل میں ہیں تو پھر بھی اگر نصاب کو پہنچتے ہیں تو اس کے اوپر زکوٰۃ ہے، اور اس کی دلیل وہ روایت ہے جس کو امام ابی داود نے، امام نسائی نے اور امام ترمذی نے ذکر کیا، اور شیخ البانی رحمۃ اللہ علیہ اس روایت کو حسن کہتے ہیں، ابن حجر عسقلانی رحمۃ اللہ علیہ اس روایت کو قوی کہتے ہیں، اور شیخ ابن عثیمین رحمۃ اللہ علیہ نے بھی اس روایت کو حسن قرار دیا، اور شیخ شعیب ارناؤت نے بھی اس روایت کو حسن کہا، اور شیخ ابن باز نے بھی اس روایت کو قوی اور حسن کہا ہے. وہ حدیث یہ ہے، ان امرأة اتت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ایک عورت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتی ہے، ومعها ابنت اللہ، اس کے ساتھ اس کی بیٹی بھی ہے، وفی یدی ابنتها مسکتانی غلیظتانی من ذہب، اور اس کی بیٹی کے ہاتھ میں سونے کے دو کنگن ہیں، دو موٹے موٹے کڑے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے پوچھا، اتو ادین زکات هذا، کیا تو اس کی زکوٰۃ دیتی ہے؟ اب اس حدیث پہ غور کریں، اس نے جو پہنا ہوا ہے وہ سونا ہے، پہنا ہوا ہے اس نے کڑوں کی شکل میں، تو نبی علیہ الصلاۃ والسلام اس سے پوچھ رہے ہیں کیا تم اس کی زکوٰۃ دیتی ہو، یہ زیور ہے. تو اس نے کہا نہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میں اس کی زکوٰۃ نہیں دیتی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے سرک، کیا تجھے یہ بات اچھی لگتی ہے، اَن یُصَوِّرَكِ اللَّهُ بِهِمَا سِوَارَانِ مِن نَار،
کہ اللہ رب العزت تجھے ان دو کنگنوں کے بدلے میں جہنم کے دو کنگن پہنا دے. تو اس نے کہا اللہ کے رسول مجھے تو یہ بات اچھی نہیں لگتی. فخلعتهما فألقتهما الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اس نے وہ ہاتھ سے کنگن اتارے اور نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے سامنے رکھ دیے اور کہا ہما للہ ولرسولہ, یہ اللہ اور اس کے رسول کے ہو گئے جو میرے لیے آگ کا باعث بنے, مجھے وہ زیور نہیں چاہیے. تو یہ حدیث بتاتی ہے کہ زیورات کے اوپر بھی زکوٰۃ ہے. ایک انسان کے پاس سونا ہے, کچھ زیور کی شکل میں ہے, کچھ ڈلیوں کی شکل میں ہے, ان کو ملا کے ہم نے نصاب پورا کرنا ہے, کیونکہ وہ بھی سونا ہے اور یہ بھی سونا ہے. اگر وہ دونوں قسم کا سونا ملا کے 7.5 تولے بنتا ہے 85 گرام خالص, تو اس پہ زکوٰۃ ہوگی. اس سے کم ہے زکوٰۃ نہیں ہوگی, اس سے اوپر ہے جتنا اوپر ہے سب کے اندر زکوٰۃ جو ہے وہ شریعت نے رکھی ہے اور وہ دینی ہے. تیسری چیز جس پہ شریعت نے زکوٰۃ رکھی ہے وہ جانور ہے, سونا چاندی کے ساتھ ساتھ جانور ہے. اور یہاں پہ ایک بات اور بھی نوٹ کر لیں کہ جو حکم سونے اور چاندی کا ہے, جس طرح سونے اور چاندی کے اندر زکوٰۃ ہے اس طرح نقدی کے اندر بھی زکوٰۃ ہے. نقدی یعنی روپیہ پیسہ, اس کے اندر بھی زکوٰۃ ہے. اور اس کی زکوٰۃ کیسے ہے, کچھ علماء نے اس کو سونے پہ قیاس کیا, کچھ علماء اس کو چاندی پہ قیاس کرتے ہیں. جو موقف شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے راجح قرار دیا وہ یہ ہے کہ اس کو آپ چاندی پہ قیاس کریں, کیونکہ اس میں غرباء کا فائدہ زیادہ ہے. تو اس کا نصاب چاندی والا رکھا جائے. کسی انسان کے پاس اتنے پیسے موجود ہیں جو جن کی مالیت 52.5 تولے چاندی کے برابر ہے, اس کے پاس اتنے پیسے ہیں کہ ان پیسوں کی 52.5 تولے چاندی خریدی جا سکتی ہے, اور ان پیسوں کو پڑے پڑے سال گزر گیا ہے, اس سے اوپر جتنے مرضی ہوں وہ سارے زکوٰۃ کے اندر آئیں گے. ہاں البتہ اگر وہ پیسے اتنے نہیں ہیں کہ اس سے 52.5 تولے چاندی ہم خرید سکیں, پیسے تھوڑے ہیں, پھر زکوٰۃ نہیں ہوگی. اگر وہ 52.5 تولے چاندی کی مالیت کے برابر ہیں یا اس سے زیادہ ہیں اور وہ سال پورا پڑے رہیں تو ان کے اوپر سال کے بعد زکوٰۃ آئے گی. جتنے پیسے آپ کے پاس ہوں اس کو 40 پہ تقسیم کر لیں, جو جواب آئے گا وہ زکوٰۃ ہے. مثال کے طور پہ 60,000 روپیہ ہے تو آج کل کے ریٹ کے حساب سے یہ زکوٰۃ کے نصاب کو پہنچا ہوا ہے, کیونکہ چاندی کی جو آج کل قیمت چل رہی ہے وہ 950-60 اتنی ہے تقریباً. تو اگر انسان کے پاس 60,000 روپیہ نقدی کی صورت میں موجود ہے اور سال پورا وہ پڑا رہا, خواہ اس کے گھر میں پڑا رہا, خواہ اس کی جیب میں پڑا رہا, خواہ اس کے بینک میں پڑا رہا, کہیں بھی پڑا رہا, اس نے اس کو استعمال نہیں کیا, سال پورا وہ پیسہ اس کے پاس رہا ہے, تو اب اس کے اوپر زکوٰۃ ہے. وہ جتنے پیسے اس کے پاس ہیں اس کو 40 پہ تقسیم کرے گا, جو جواب آئے گا وہ زکوٰۃ ہے. تو اونٹ جانوروں میں سے, اونٹوں کے اوپر شریعت نے زکوٰۃ رکھی ہے, اسی طرح گائے اور بھینس کے اوپر زکوٰۃ رکھی ہے, اسی طرح بکرا, دمبا, چھترا, اس نسل کے اوپر جانوروں میں سے شریعت نے زکوٰۃ رکھی ہے. جانوروں میں سے گھوڑا ہے اس پر زکوٰۃ نہیں ہے, جانوروں میں سے گدھا ہے اس کے اوپر زکوٰۃ نہیں ہے. تو جانوروں میں سے یہ جانور جو ہیں جن کا میں نے ابھی آپ کے سامنے ذکر کیا, اونٹ ہے, گائے ہے, گائے کے ساتھ بھینس کو بھی شامل کیا جائے گا, اور بکری, دمبا, چھترا, اس نسل کے جو جانور ہیں ان کے اوپر زکوٰۃ ہے. اونٹ کے اوپر زکوٰۃ کا نصاب کیا ہے؟ شریعت میں اونٹ کے لیے زکوٰۃ کا جو نصاب رکھا گیا ہے وہ 5 اونٹ ہے. اگر ایک انسان کے پاس کم سے کم 5 اونٹ ہوں تو اس کے اونٹوں پر اگر سال پورا ہو گیا ہے تو اس کے زکوٰۃ آئے گی. اونٹوں کی زکوٰۃ 5 سے لے کر 24 تک یہ بکریوں کی صورت میں ادا کرنی ہے, ہر 5 پہ ایک بکری دیتے جائیں. جب 25 ہو جائیں گے تو پھر اونٹوں کی زکوٰۃ اونٹوں میں سے ہی ایک سال کا اونٹ جو ہے مؤنث وہ ادا کرنا ہوگا. اس طرح آگے اس کی تفصیل شریعت میں موجود ہے. تو کم سے کم کسی انسان کے پاس اگر 5 اونٹ موجود ہیں, اور اگلی 7 بات یہ ذہن میں رکھیں, وہ اپنی خوراک کا اکثر حصہ فری کے چارے سے حاصل کرتے ہیں, فری کا چارہ کھاتے ہیں سال کا اکثر حصہ, تو پھر ان کے اوپر شریعت میں زکوٰۃ لاگو کی گئی ہے. گائے اور بھینس اگر کسی انسان کے پاس ہوں اور 30 ہوں, دونوں ملا کے 30 ہو جائیں, یا گائے اکیلی 30 ہیں یا بھینس اکیلی 30 ہیں, اس کے پاس مذکر ہیں یا مؤنث ہیں جیسی بھی ہیں, اور ان کے اوپر سال گزر گیا ہے اور وہ اپنی خوراک کا زیادہ حصہ, پورا سال خوراک کا اکثر حصہ فری کا چارہ جو ہے وہ کھاتی ہیں, تو ایسی گائے اور ایسی بھینس کے اوپر بھی شریعت میں جب سال گزر جائے گا, 30 گائے اور 30 بھینسیں یا دونوں ملا کے 30 ہو جائیں,
تو شریعت میں ان کے اوپر ایک سال کا بچھڑا مذکر ہو یا ایک سال کی بچھڑی جو ہے مؤنث ہو وہ زکوٰۃ کے طور پہ رکھا گیا ہے۔ اس کے بعد آتی ہے باری بکریوں، دمبا، چھترا اس نسل کی۔ کسی انسان کے پاس اگر 40 بکریاں ہیں، بکریاں یا دمبے ملا کے 40 ہیں یا اکیلے اکیلے 40 ہیں، بہرحال یہ نسل جو ہے اس کی 40 تعداد اس کے پاس موجود ہے اور وہ اپنی خوراک کا اکثر حصہ، سال کا اکثر حصہ فری کا چارہ کھاتی ہے، تو سال گزرنے کے بعد ان بکریوں پہ ایک بکری زکوٰۃ آئے گی۔ اگر 40 سے کم ہیں تو شریعت میں اس کے اوپر جو ہے وہ زکوٰۃ نہیں ہے۔ اونٹوں کی زکوٰۃ جو بیان کی کہ 5 اونٹ ہوں اس سے کم پہ زکوٰۃ نہیں، اس کی دلیل صحیح بخاری کے اندر موجود ہے۔ ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 5 اونٹوں سے کم اونٹوں کے اندر زکوٰۃ نہیں ہے۔ گائے اور بھینس کا نصاب 30 ہے، اس کی دلیل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان جامع ترمذی کے اندر موجود ہے، حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے، امرنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جب نبی علیہ السلام نے مجھے یمن کے اندر بھیجا، مجھے یہ حکم دیا کہ میں ہر 30 گاؤں میں سے ایک جو گائے کا بچھڑا ہے وہ وصول کروں اور ہر 40 گاؤں میں سے 2 سال کا جو بچھڑا ہے وہ میں وصول کروں۔ تو یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت معاذ کو حکم دیا، جامع ترمذی کی صحیح حدیث۔ بکری، دمبا، چھترا صحیح بخاری کے اندر اس کی جو زکوٰۃ بیان کی گئی ہے وہ یہ ہے کہ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک لمبی حدیث ہے، جب سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مجھے بحرین کا گورنر بنایا، مجھے بحرین میں بھیجا، تو مجھے زکوٰۃ کا نصاب بھی لکھ کے دیا کہ یہ وہ نصاب ہے جس کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مقرر کیا ہے۔ اس کے اندر یہ تھا وفی صدقۃ الغنم فی سائمتہا، کہ وہ بکریاں جو باہر سے چر کے اپنی خوراک پوری کرتی ہیں یعنی فری کا چارہ کھاتی ہیں، ایسی بکریاں جب 40 ہو جائیں تو اس کے اندر زکوٰۃ ہوتی ہے، 40 سے کم ہوں تو اس کے اندر زکوٰۃ نہیں ہوتی۔ اگلی چیز ہے زمین کی پیداوار، کوئی ذمہ دار ہے، اس کو اللہ نے زمین دی ہے تو زمین کی پیداوار کے اوپر بھی زکوٰۃ ہے، عشر اس کو نام رکھا گیا ہے۔ اور یہاں پہ یہ بات نوٹ کر لیں، جو پیچھے چیزیں بیان ہو چکی ہیں ان کے لیے زکوٰۃ فرض تب ہوتی ہے جب سال پورا ہو جائے نصاب کو پہنچے ہوئے، لیکن زمین کی پیداوار کے لیے سال کا شرط نہیں ہے، جس دن آپ نے پیداوار کاٹنی ہے اس دن اس کا عشر جو ہے وہ آپ نے نکالنا ہے۔ قرآن مجید میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں وَآتُوا حَقَّهُ يَوْمَ حَصَادِهِ، جس دن اپنی فصل کاٹو اسی دن اس کا حق جو ہے وہ ادا کرو، اس کے لیے شرط نہیں ہے۔ اگر آپ کی فصل پہ، آپ کی زمین پہ سال میں 2 فصلیں ہوتی ہیں ان کی زکوٰۃ دیں، ہر ایک کی الگ الگ دیں، 3 ہوتی ہیں ان کی زکوٰۃ دیں، تو جو بھی فصل آپ کاٹتے ہیں زمین سے اس کے اندر جو ہے وہ زکوٰۃ ہے۔ ان میں سے مثلاً آپ گندم بیجتے ہیں، آپ کھجوریں بیجتے ہیں، جو بیجتے ہیں، اس طرح کی چیزیں، اور بقیہ جو چیزیں ہیں ان کے متعلق علماء میں اختلاف ہوتا ہے کہ 4 چیزیں تو منصوص علیہ ہیں، ان کی نص آگی شریعت میں، جو باقی ہیں ان کے اوپر زکوٰۃ ہوگی یا نہیں ہوگی۔ تو صحیح موقف کے مطابق سبزیوں میں زکوٰۃ نہیں ہے، جو بقیہ چیزیں ہیں ان کے لیے یہ ہے وہ چیز زمین کی پیداوار جو قابل خوراک ہو، جو انسان کی خوراک بن سکتی ہے، کیلی اور موزونی ہو یعنی اس کا وزن کر سکتے ہیں، اس کو تول سکتے ہیں اور اس کو ذخیرہ کیا جا سکتا ہو، تو ایسی چیزوں کے اوپر زمین کی جو پیداوار ہوتی ہے اس کے اندر جو ہے وہ شریعت نے زکوٰۃ رکھی ہے۔ اب زمین کی پیداوار کا نصاب کیا ہے؟ صحیح بخاری کی حدیث میں ابو سعید رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا 5 وسق سے کم کھجوروں میں زکوٰۃ نہیں ہے۔ تو زمین کی پیداوار کا نصاب جو شریعت نے مقرر کیا ہے وہ 5 وسق ہے، اور 1 وسق کے اندر 60 سا ہوتے ہیں، اور 1 60 سا مشہور قول کے مطابق 2.5 کلو کا ہوتا ہے۔ تو 2.5 کلو کے ساتھ آپ 60 کو ضرب دے لیں اور پھر اس کی 40 پہ آپ تقسیم کر لیں تو قریباً یہ 18 من بنتے ہیں۔ اگر کسی انسان کی زمین کی پیداوار 18 من آئی ہے تو اس کی اس زمین کی پیداوار پہ عشر لاگو ہوگا، اگر اس کی پیداوار 18 من سے کم ہے اس کی پیداوار پہ عشر لاگو نہیں ہوگا۔ یاد رہے ایک بندہ 5 ایکڑ کا مالک ہے، 1 ایکڑ میں 10 من نکلی ہے
دوسرے ایکڑ کے اندر بھی وہی پیداوار کھڑی ہے، گندم بیجی ہے ساری، تو ان سب کو ملانا ہے، یہ نہیں کہ اس ایکڑ کی پیداوار الگ ہوگی اس کی الگ ہوگی۔ جب جنس ایک ہے اور زمین بھی ایک انسان کی ملکیت میں ہے تو وہ اپنی ساری جو اس کی پیداوار نکلی ہے اگر وہ کم از کم 18 من ہے تو اس کے اوپر عشر ہے۔ ہمارے ہاں لوگوں میں ایک بات مشہور ہے کہ 20 من ہوگا عشر دیں گے، 20 من پہ 1 من دیں، 40 من پہ 2 من دیں، 60 من پہ 3 من دیں، ایسا نہیں ہے۔ جو کم از کم نصاب شریعت نے وہ بیان کر دیا، اس سے اوپر جتنا بھی ہو، 1 کلو ہو، 2 کلو ہو، 1 من ہو، 2 من ہو، سارے کے اندر عشر آئے گا۔ اور وہ عشر کیا ہے، دینا کتنا ہے، نصاب آپ نے سنا 18 من ہے، دینا کتنا ہے۔ اب آپ کی زمین کی 2 قسمیں ہوں گی، جہاں سے پیداوار آپ کو ملی، یا تو اس کو فری کا پانی لگتا ہے جس پہ آپ کی محنت بھی نہیں، آپ کا خرچہ بھی نہیں، اس پانی کو نکالنے پہ آپ نے کوئی محنت نہیں کی ہے، خرچہ بھی آپ کا نہیں آیا، تو ایسی زمین جس کو بارانی زمین کہتے ہیں، جس کو فری کا پانی لگے، بارشوں کا پانی لگے، چشموں کا پانی لگے، اس کے اندر نصاب تو یہی ہوگا، البتہ عشر کی جو مقدار ہوگی وہ ہے 2 من آپ نے ادا کرنا ہے، یعنی 18 من میں سے 10واں حصہ جو ہے وہ آپ نے عشر کا نکال دینا ہے۔ اور اگر آپ کی زمین ایسی ہے جس کو آپ جو پانی لگاتے ہیں اس پہ آپ کا خرچہ آتا ہے یا آپ کی محنت آتی ہے، تو اس صورت میں اس نصاب 18 من کے اوپر آپ نے 20واں حصہ اس میں سے اللہ کے راستے میں ادا کرنا ہے۔ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرق کر دیا کہ فیما سقط السماء والعیون العشر، وہ زمین جس کو آسمان پلائے، چشمے پلائیں، اس کے اندر عشر یعنی 10واں حصہ ہے، اور وہ زمین جس کو سقیا بالنضحی، کھینچ کے پانی نکالا جائے، محنت کا پانی اس کو لگایا جائے، انسان محنت کر کے اس کو نکال رہا ہے یا اس پہ خرچہ آ رہا ہے، تو اس کے اندر نصف العشر یعنی 20واں حصہ ہے۔ تو شریعت نے اس کی مقدار بھی بتا دی، زکوٰۃ کی مقدار کیا ہے اور اس کا نصاب کیا ہے۔ تو مشہور قول 20 من ہے، لیکن صحیح اس کی جو مقدار بنتی ہے وہ نصاب بنتا ہے 18 من، اور اس کے اندر جو مقدار بنتی ہے وہ زمین کے اعتبار سے الگ الگ ہوگی۔ اگر فری کا پانی ہے تو 10واں حصہ پوری پیداوار کا، اور اگر اس کو پانی آپ خرچے کا لگاتے ہیں تو پوری پیداوار جو 18 من یا اس سے اوپر ہے اس کا 20واں حصہ غربا فقراء جو مصارف ہیں وہاں آپ نے دینا ہے۔ اگلی چیز جس پہ شریعت نے زکوٰۃ کو فرض کیا وہ ہے مال تجارت۔ آپ تجارت کرتے ہیں، آپ کی دکان ہے، کرانہ سٹور ہے، جنرل سٹور ہے، کوئی بھی سٹور ہے، آپ تاجر ہیں، کسی بھی ذریعہ تجارت کے ساتھ آپ وابستہ ہیں، اس تجارت کے مال کے اوپر بھی راجح قول کے مطابق زکوٰۃ ہے۔ اور اس کی دلیل قرآن مجید کی یہ آیت ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں، یا ایھا الذین آمنوا انفقوا من طیبات ما کسبتم، اے ایمان والو جو پاکیزہ رزق تم کماتے ہو اس میں سے اللہ کے راستے میں خرچ کرو۔ امام بخاری رحمہ اللہ نے صحیح البخاری میں اسی آیت کو لا کر اس کے اوپر جو باب قائم کیا ہے وہ باب ہے باب صدقۃ الکسب والتجارہ، باب ہے کمائی اور تجارت کے اوپر زکوٰۃ کی فرضیت کا۔ جو انسان تجارت کرتا ہے شریعت نے اس کے مال کے اوپر بھی زکوٰۃ رکھی ہے۔ تجارتی مال کا نصاب کیا ہوگا اور اس کی زکوٰۃ کیسے دی جائے گی؟ تجارتی مال کا نصاب ہے 52.5 تولے چاندی۔ اگر آپ کی دکان کے اندر جو اسٹاک پڑا ہوا ہے، جو چیزیں پڑی ہوئی ہیں، ان کی مالیت 52.5 تولے چاندی کے برابر ہے یا اس سے زیادہ ہے، تو پھر اور سال پورا وہ اتنی رہی ہے، 52.5 تولے سے کم نہیں ہوئی، اوپر جتنی مرضی ہو گئی ہے، آپ کو اس کی زکوٰۃ سال کے بعد دینا ہوگی۔ اور وہی جو چیزیں آپ کی دکان میں پڑی ہیں، آپ کے سٹور میں پڑی ہوئی ہیں، جس دن آپ نے زکوٰۃ دینی ہے ان کی قیمت فروخت لگائیں، قیمت خرید نہیں، قیمت فروخت، جس قیمت پہ آپ اس کو بیچ رہے ہیں وہ قیمت لگائیں اس کی، وہ سارے اسٹاک کی قیمت معلوم کریں کتنی ہے، اور جو پیسے آپ کے غلے میں پڑے ہوئے ہیں ان کو بھی اس کے ساتھ شامل کریں۔ جو رقم آپ نے لوگوں سے لینی ہے، جو لوگ آپ سے ادھار لے کر گئے ہیں سامان، جو رقم آپ نے لوگوں سے لینی ہے وہ بھی آپ نے اس کے اندر شامل کرنی ہے۔ اس سب کو شامل کر کے اب دیکھیں اس کی مالیت 52.5 تولے چاندی کے برابر بنی یا نہیں بنی۔ اگر بنی ہے تو جو وہ مالیت ہے اس کو 40 پہ تقسیم کریں، وہ آپ کی زکوٰۃ ہے۔ اگر وہ 52.5 تولے چاندی سے کم رہی ہے تو پھر یہ آپ کی زکوٰۃ نہیں ہے۔ یاد رہے، ایک انسان تاجر ہے، تجارت کے اندر ادھار ہوتا ہے، کبھی وہ ادھار لیتا ہے، کبھی وہ ادھار دیتا ہے۔ جب آپ نے سارا سٹاک اس کی قیمت لگا لی، جو آپ کے پاس نقد پڑے ہوئے ہیں دکان کے اندر، غلے کے اندر پیسے، وہ بھی آپ نے اس میں شامل کر لیے،
جو آپ نے لوگوں سے لینے ہیں وہ بھی آپ نے شامل کر لیے. اگر آپ نے کسی کا قرض نہیں دینا تو پھر آپ کے سارے اس مال کے اوپر زکوٰۃ ہے اگر وہ نصاب کو پہنچ گیا ہے. اگر آپ نے قرض بھی دینا ہے کسی کا, ظاہر بات ہے آپ تاجر ہیں تو مال ادھار بھی اٹھاتے ہی ہوں گے, اگر آپ نے قرض دینا ہے تو اس ساری رقم میں سے وہ قرض کی رقم آپ نے نکال دینی ہے. مثال کے طور پہ آپ نے حساب لگایا, آپ کی ساری جو مالیت بنی ہے, جو سٹاک پڑا ہوا ہے وہ بھی, جو پیسے آپ کے غلے میں موجود ہیں وہ بھی, جو لوگوں سے آپ نے لینے ہیں وہ بھی, وہ بنے ہیں 50 لاکھ روپیہ. اگر تو آپ نے کوئی کسی کا قرض نہیں دینا تو آپ کے سارے 50 لاکھ پہ زکوٰۃ ہے, 40 پہ تقسیم کر لیں زکوٰۃ ہو جائے گی. اگر آپ نے 50 لاکھ بنا ہے, آپ نے 30 لاکھ قرض دینا ہے, تو یہ 30 لاکھ آپ اس کو نکال دیں, اس کی آپ نے زکوٰۃ نہیں دینی. جو بقیہ 20 لاکھ بچا ہے چونکہ وہ نصاب کو پہنچا ہوا ہے, لہذا اس کی آپ جو ہے وہ زکوٰۃ دیں گے. اس 20 کو آپ 40 پہ تقسیم کریں گے اور جو جواب آئے گا وہ آپ نے زکوٰۃ دینی ہے. شریعت نے ان چیزوں کے اندر زکوٰۃ کو رکھا ہے. اب یہ زکوٰۃ دینی کس کو ہے, اس کا مصرف کون سا ہے, اس زکوٰۃ کو ہم نے خرچ کہاں کرنا ہے؟ یاد رکھیں, یہاں ایک اہم بات کا میں اضافہ کرنا چاہوں گا. شریعت نے جو زکوٰۃ رکھی ہے اس میں افضل طریقہ یہ ہے کہ آپ کے پاس جو چیز ہے آپ وہی زکوٰۃ کے اندر دیں, سوائے اونٹوں کے. جب تک اونٹ آپ کے پاس 24 ہیں اس کی زکوٰۃ آپ بکریوں کی شکل میں دیں گے, جب 25 ہو جائیں گے تو اونٹوں کی زکوٰۃ بھی آپ اونٹوں میں سے ہی دیں گے. آپ کے پاس بکریاں ہیں آپ اس کی زکوٰۃ بکریوں میں سے دیں, آپ کے پاس گائے ہے آپ اس کی زکوٰۃ گائے میں سے دیں, اگرچہ قیمت دینا بھی جائز ہے, قیمت دینا بھی درست ہے. آپ کا کرانہ سٹور ہے, آپ حساب لگا کے اتنا جو ہے وہ اس کا جو بنتا ہے راشن وہ غربا میں تقسیم کر دیں. لیکن یہاں ایک بات اور بھی نوٹ کر لیں, ہمارے ملک میں آج کل یہ چلتا ہے, ایک انسان کے پاس زکوٰۃ کے پیسے بنتے ہیں, اس کی اپنی رقم موجود ہے بینک کے اندر, 50 لاکھ روپیہ پڑا ہوا ہے, رقم موجود ہے. اب وہ کیا کرتا ہے, اس کی زکوٰۃ کے وہ راشن خرید کے غریبوں میں تقسیم کر رہا ہوتا ہے. ہو سکتا ہے غریب کو پیسوں کی ضرورت ہو, راشن اس کو کہیں اور سے مل گیا ہو. تو افضل طریقہ یہ ہے جس چیز کے اندر آپ زکوٰۃ جس چیز کی دینا چاہ رہے ہیں وہی چیز نکالیں, البتہ اس کی رقم ادا کرنا بھی شریعت نے اس کی گنجائش جو ہے وہ رکھی ہے. تو جب رقم آپ نے ادا کرنی ہو تو اس میں افضل طریقہ پھر یہ ہے کہ آپ رقم ہی غریب تک پہنچائیں, جو مصارف آگے آ رہے ہیں وہاں تک رقم ہی پہنچائیں. اگر سارے راشن لے کے دیں گے اس کو تو کپڑوں کی ضرورت ہے, وہ کپڑے کہاں سے لے گا؟ تو اس لیے بہتر یہ ہے کہ آپ ان تک رقم جو ہے وہ پہنچائیں. مصارف میں سے پہلا مصرف جو سورہ توبہ میں اللہ تعالیٰ نے 8 مصارف بیان کیے ہیں, پہلا مصرف ہے فقیر. انما الصدقات للفقراء, جو زکوٰۃ ہے وہ فقیروں کا حق ہے. فقیر کسے کہتے ہیں؟ فقیر اور مسکین کی تعریف اس میں علماء کا اختلاف ہے. راجے جو قول ہے اس کے مطابق فقیر وہ ہوتا ہے جس کے پاس آمدن کا کوئی ذریعہ نہ ہو, آمدن کے ذرائع اس کے پاس کوئی نہیں ہے تو اس انسان کو فقیر کہتے ہیں. وہ بیچارہ روزانہ مزدوری کرنے کے لیے اپنے اسٹاپ پہ جاتا ہے, اپنی مخصوص جگہ پہ جاتا ہے, لیکن کوئی اس کو لے جاتا ہی نہیں ہے مزدوری کے لیے. تو یہ فقیر انسان ہے جس کے خرچے تو ہیں, بیوی بچے بھی ہیں, اس کے اپنے خرچے بھی ہیں, لیکن اس کے پاس آمدن کا کوئی ذریعہ نہیں ہے, اس کے پاس کچھ بھی نہیں ہے, وہ آپ کی اس زکوٰۃ کا حقدار ہے. خواہ وہ زکوٰۃ سونے کی ہے, خواہ وہ زکوٰۃ چاندی کی ہے, خواہ وہ روپے پیسے کی ہے, خواہ وہ جانوروں کی ہے, خواہ وہ زمین کی پیداوار کی ہے, خواہ وہ تجارتی مال کی ہے, یہ انسان آپ کی زکوٰۃ کا مستحق ہے, اس تک اپنی زکوٰۃ پہنچائیں. نمبر 2, والمساکین. مسکین کی راج تعریف یہ ہے جس کے پاس آمدن کے ذرائع ہیں, آمدن کے ذرائع اس کے پاس موجود ہیں لیکن اس کے جائز اخراجات زیادہ ہیں اور اس کی آمدن تھوڑی ہے, اور وہ اپنے جو اس کے اخراجات ہیں وہ کما کر کے محنت سے پورے نہیں کر سکتا. وہ اپنے اخراجات جو ہے جتنی وہ محنت کر رہا ہے اس کی وہی آمدن ہے, اور وہ آمدن اس کی مہینے کی تھوڑی بنتی ہے اور اس کے جائز اخراجات جو ہیں وہ زیادہ بنتے ہیں, تو یہ انسان بھی زکوٰۃ کا مستحق ہے. اس کے بقیہ اخراجات کو زکوٰۃ کی مد میں سے اس کو ادا کرنا شریعت میں یہ جائز ہے. تیسرا مصرف جو زکوٰۃ کا ہے وہ ہے العاملین علیہا. ایک انسان کی گورنمنٹ نے ذمہ داری لگائی ہے کہ جاؤ زکوٰۃ وصول کر کے لاؤ. اب وہ بیچارہ زکوٰۃ وصول کرنے چلا گیا, 2 مہینے 3 مہینے اس کو وہاں لگ گئے, اس کے بیوی بچے کہاں سے کھائیں گے, اس کے اخراجات کہاں سے پورے ہوں گے؟ تو اس کو اخراجات کی مد کے اندر اس کو زکوٰۃ ادا کرنا اور اس کو زکوٰۃ دینا شریعت میں یہ جائز اور درست عمل ہے.
چوتھا مصرف ہے المؤلفتی قلوبہم. المؤلفتی قلوبہم کے اندر دو قسم کے لوگ آتے ہیں، ایک وہ جو نئے نئے مسلمان ہوئے ہیں، نئے نئے دائرہ اسلام کے اندر آئے ہیں، ان کے پاس مال تو ہے، ان کے پاس فراوانی تو ہے، لیکن آپ ان کو مال اس لیے دیتے ہیں تاکہ وہ اسلام کے اندر مزید پختہ ہو جائے، اس کو کسی قسم کی مالی پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے. تو ایسا انسان جو نیا نیا مسلمان ہوا ہے، آپ اس کو زکوٰۃ دے سکتے ہیں اس کی تالیف قلبی کے لیے، اس کی حوصلہ افزائی کے لیے، اور اس کو دین کے اوپر پختہ رہنے کے لیے. اسی طرح اس کے اندر وہ انسان بھی شامل ہے جو مسلمان تو نہیں ہے، کافر ہے، لیکن وہ دین کے قریب آنا چاہتا ہے. آپ دیکھتے ہیں کہ وہ دین کے اندر اس کی رغبت ہے، دین کے اندر اس کا شوق ہے، دین کے اندر اس کی لگن ہے. اگر ہم زکوٰۃ کی مد میں سے اس کے ساتھ تعاون کریں گے تو ہو سکتا ہے یہ اسلام قبول کر لے. تو ایسے انسان کو بھی زکوٰۃ دینا درست اور جائز ہے، اور اس کو زکوٰۃ شرعی طور پہ دی جا سکتی ہے. پانچواں مصرف زکوٰۃ کا ہے وہ فر رقاب، غلاموں کو آزاد کرنا. چونکہ آج کل تو غلام ہے نہیں، تو آج کل اس کا مصرف یہ بنے گا، ایک وہ انسان جو قید میں ہے، جیل میں قید ہے، اور اس کو سزا ہوئی ہے قید کی بھی، اور اس کو جرمانہ بھی کیا گیا ہے، 10 سال قید کیا گیا، 10 لاکھ روپیہ جرمانہ ادا کیا گیا، اور ساتھ یہ لکھا گیا اگر یہ جرمانہ دے دے 10 سال کے بعد رہا کر دیں، اگر یہ جرمانہ نہ دے اس کی قید 10 سال اور بڑھا دی جائے. تو اس انسان کی جو وہ پیسے ہیں 10 لاکھ روپیہ، جب یہ اپنی وہ 10 سال کی قید پوری کر لے اور اس کے اوپر جب جرمانے کی باری آئے تو اس کا جرمانہ ادا کرنا زکوٰۃ کی مد میں سے یہ درست اور جائز عمل ہے، زکوٰۃ کی مد میں آپ اس کا تعاون کر سکتے ہیں. چھٹی چیز ہے الغارمین، غارم کے اندر دو لوگ آئیں گے، ایک وہ انسان جو مقروض ہے، اس کے پاس کوئی آمدن کا ذریعہ نہیں کہ اپنا قرض اتار سکے، آپ اس کو زکوٰۃ دے دیں اور وہ زکوٰۃ کی مد میں سے اپنا قرض جو ہے وہ ادا کر لے، تو وہ اتنی زکوٰۃ لے سکتا ہے جتنا اس کے اوپر قرضہ ہے، اتنی زکوٰۃ لے اور اپنا قرض ادا کر لے. اس کے اندر وہ انسان بھی شامل ہے تحمل حمالا، دو بندے آپس میں جھگڑ رہے ہیں، آپ کا پاس سے گزر ہوا، کیوں لڑ رہے ہو؟ ایک کہتا ہے اس نے میرے پیسے دینے ہیں 2 لاکھ روپیہ، دے نہیں رہا. وہ کہتا ہے مجھے مہلت چاہیے، اگر یہ مجھے مہلت دے دے 1 ماہ کی 2 ماہ کی میں اس کو قرضہ واپس کر دوں گا. وہ مہلت دینے کو تیار نہیں ہے. آپ بیچ میں پڑے، آپ نے کہا یار آپ اس کو 2 ماہ کی مہلت دے دیں، اگر یہ آپ کو قرض واپس نہیں کرے گا تو اپنا قرض آپ مجھ سے لے لیں. اب جب 2 ماہ گزرے، قرض لینے والا گیا ادھر، ابھی قرضہ دو، اس نے کہا میرے پاس ہے ہی نہیں، بھاگ جاؤ. تو اب جس نے ذمہ داری اٹھائی ہے، ظاہر بات ہے یہ انسان اس کے پاس جائے گا کہ بھائی میرا قرضہ تم ادا کرو. اب یہ انسان وہ قرض کی رقم جو ہے زکوٰۃ سے لے کر کے اس کو ادا کر سکتا ہے. جس نے کسی کی ذمہ داری اٹھائی ہو، جس کی ذمہ داری اٹھائی ہے وہ بھاگ جاتا ہے، وہ قرضہ نہیں دیتا، تو ظاہر بات ہے ذمہ دار تو پکڑا جائے گا. تو یہ اپنی ذمہ داری پوری کرنے کے لیے زکوٰۃ کی مد میں سے پیسے لے کے وہ زکوٰۃ کی وہ قرض کی رقم ادا کر سکتا ہے. ساتواں مصرف ہے فی سبیل اللہ. فی سبیل اللہ کے اندر مجاہد بھی آتے ہیں، اور فی سبیل اللہ کے اندر دینی مدارس میں پڑھنے والے جو لوگ ہیں اور دینی مدارس ہیں وہ بھی آتے ہیں. جو جہاد کے لیے جا رہا ہو اس کے اخراجات آپ زکوٰۃ کی مد میں سے پوری کر سکتے ہیں. اور حدیث و قرآن میں اللہ کے راستے میں جانے والا، تعلیم کے لیے جانے والا، اس کو بھی فی سبیل اللہ کہا گیا ہے. تو لہذا مدارس کے اندر زکوٰۃ دینا وہ بھی فی سبیل اللہ کے زمرے میں آتا ہے، وہاں بھی زکوٰۃ جو ہے وہ آپ دے سکتے ہیں. آخری مصرف جو قرآن نے بیان کیا ہے وہ ہے وابن السبیل، مسافر. ایک انسان ویسے تو اربوں پتی ہے، بڑا پیسہ ہے اس کے پاس، وہ سفر پہ نکلا ہے اپنی گاڑی پہ، اس کی گاڑی خراب ہو جاتی ہے، اب اس کی جیب میں پیسے نہیں ہیں، اور کسی ذریعے سے وہ گھر سے منگوا بھی نہیں سکتا، اس کے پاس اے ٹی ایم بھی نہیں ہے، یعنی کوئی ذریعہ ایسا نہیں ہے کہ وہ اپنی ضرورت اس وقت اپنے مال میں سے پوری کر دے. تو اس وقت اس کی ضرورت کو زکوٰۃ کی مد میں سے پورا کرنا شرعی طور پہ اس وقت جائز ہوگا. لیکن اگر وہ ضرورت خود اپنی پوری کر سکتا ہے، اس کے پاس پیسے موجود ہیں، تو پھر اس کو زکوٰۃ جو ہے وہ نہیں دی جائے گی. یہ وہ 8 مصرف ہیں جو قرآن مجید نے زکوٰۃ کے بیان کیے ہیں. کن لوگوں کو ہم زکوٰۃ نہیں دے سکتے ہیں؟ آخری بات، کچھ لوگ ایسے ہیں جن کو زکوٰۃ دینا شرعی طور پہ جائز نہیں ہے. ان میں سب سے پہلا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا خاندان، جو سید زادے ہیں، جو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عباس کی اولاد ہیں، جن کا تعلق بنو ہاشم کے ساتھ ہے، ایسے لوگوں کو زکوٰۃ دینا جائز اور درست نہیں ہے، اور ان کے لیے زکوٰۃ لینا بھی حلال نہیں ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سنن ابی داود میں حدیث موجود ہے،
امام البانی اس کو صحیح کہتے ہیں، ایک لمبی حدیث ہے، آپ اس کا ایک ٹکڑا یہ ہے، اِنَّا لَا تَحِلُّ لَنَا الصَّدَقَةَ، ہمارے لیے یعنی خاندان نبوی کے لیے زکوٰۃ وصول کرنا، صدقہ لینا جائز نہیں ہے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا خاندان اس کو زکوٰۃ نہیں لگتی۔ دوسری چیز، جو انسان غیر مسلم ہے اس کو آپ زکوٰۃ نہیں دے سکتے، الا کہ وہ صورت جو پیچھے میں نے بیان کی، جب وہ اسلام کے قریب آنا چاہتا ہے اور آپ کو معلوم ہے کہ یہ اسلام کے قریب آ سکتا ہے، تو بعض صورتیں ایسی ہیں جہاں غیر مسلم کو زکوٰۃ دے سکتے ہیں، ورنہ غیر مسلم جو ہے اس کو زکوٰۃ دینا درست اور جائز نہیں ہے۔ تیسری، جس کو زکوٰۃ نہیں دے سکتے ہیں، وہ تیسرا انسان وہ ہے بیوی، خاوند اپنی زکوٰۃ اپنی بیوی کو نہیں دے سکتا، ہاں بیوی اپنی زکوٰۃ اپنے خاوند کو دے سکتی ہے۔ کیوں؟ بیوی کے اخراجات کو پورا کرنا، اس کی ضروریات کو پورا کرنا یہ خاوند کی ذمہ داری ہے، وہ اپنے مال میں سے اس کی جو ہے وہ ذمہ داری ادا کرے، نہ کہ زکوٰۃ میں سے۔ لیکن خاوند کو کھلانا اور پلانا اور خاوند کے خرچے پورے کرنا یہ بیوی کی ذمہ داری نہیں ہے، تو لہذا اگر خاوند غریب ہے، بیوی مالدار ہے، اس کے پاس مال ہے، دولت ہے، وہ اپنی زکوٰۃ اپنے غریب خاوند کو دے سکتی ہے، لیکن خاوند اپنی زکوٰۃ اپنی بیوی کو نہیں دے سکتا۔ بیوی دے سکتی ہے، صحیح بخاری کی روایت ہے، حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہ جو عبداللہ بن مسعود کی زوجہ تھیں، زکوٰۃ دینا چاہی تو عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کہنے لگے مجھے دے دو، اس نے کہا پہلے آپ اللہ کے رسول سے پوچھیں صلی اللہ علیہ وسلم سے، کہا آپ پوچھ کے آؤ۔ وہ پوچھنے گئیں تو نبی علیہ السلام نے فرمایا ہاں عبداللہ بن مسعود اور اس کے بچے تیری زکوٰۃ کے زیادہ حقدار ہیں۔ تو بیوی اپنے خاوند کو دے سکتی ہے، اگر خاوند غریب ہے، اوپر والے مصارف کے اندر وہ آتا ہے، دے سکتی ہے، لیکن خاوند اپنی بیوی کو زکوٰۃ جو ہے وہ نہیں دے سکتا۔ اپنی اولاد کو زکوٰۃ دینا درست نہیں ہے، کیوں؟ اصل مال میں سے اولاد کو کھلانا یہ والد کی ذمہ داری ہے، والد کی ذمہ داری ہے کہ اپنے اصل مال میں سے اپنی اولاد کے ساتھ تعاون کرے، ان کی ضروریات کو پورا کرے، ان کی تعلیم کے خرچے ہیں وہ برداشت کرے، لیکن زکوٰۃ کا مال جو ہے، اپنی زکوٰۃ کا مال اپنی اولاد کو دے دینا یہ شرعی طور پہ والد کے لیے جائز نہیں ہے۔ غنی، جو مالدار انسان ہے، جس کے پاس جتنے خرچے ہیں اتنی اس کی آمدن الحمدللہ ہے یا اس سے زائد ہے، ایسے انسان کو آپ زکوٰۃ نہیں دے سکتے ہیں۔ اور یاد رکھیں، جو شخص اپنی ضرورت محنت کر کے پوری کر سکتا ہے، جو اگلا چیز ہے مکتسب، یعنی جو اپنی ضرورت محنت کر کے پوری کر سکتا ہے، اس کو 20,000 روپے کی ضرورت ہے مثال کے طور پہ، اور وہ محنت کرے، اگر مزدوری کرے تو 20,000 کما سکتا ہے آسانی سے، تو ایسے انسان کو بھی زکوٰۃ نہیں دی جائے گی، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے لا تحل الصدقہ لغنی، مالدار کو زکوٰۃ نہیں دیں گے، ولا لذی مرۃ سوی، وہ انسان جو طاقتور ہے، مضبوط توانا ہے، کما سکتا ہے، اس کو بھی زکوٰۃ جو ہے وہ نہیں دی جائے گی۔ وہ کما، ہاں اگر وہ کمائے، اس کی ضرورت جو ہے وہ 100,000 روپے کی ہے، لیکن اس کی آمدن بیچارے کی 20,000 ہے اور وہ 100,000 روپیہ نہیں کما سکتا، اتنے دنوں میں وہ جمع نہیں کر سکتا، تو پھر آپ اس کی مدد زکوٰۃ میں سے کر سکتے ہیں۔ کچھ اموال ایسے ہیں، کچھ مال ایسے ہیں جن میں شرعی طور پہ زکوٰۃ نہیں ہے۔ وہ کون کون سے مال ہیں جن میں شریعت نے زکوٰۃ نہیں رکھی؟ آپ کا ذاتی سامان، اس کے اندر زکوٰۃ نہیں ہے۔ جو آپ کا ذاتی سامان ہے، مثال کے طور پہ جوتے ہیں، آپ کے کپڑے ہیں، آپ کا لیپ ٹاپ ہے، آپ کا موبائل ہے، جو بھی چیزیں آپ کی ذاتی استعمال کی ہیں، شرعی طور پہ ان چیزوں کے اندر جو ہے وہ زکوٰۃ نہیں ہے۔ آپ کا مکان اگر آپ نے دیا ہوا ہے کرائے پہ دینے کے لیے، آپ کے 4-5 مکان ہیں، ایک میں آپ کی رہائش ہے اور جو باقی آپ کے مکان ہیں وہ آپ نے کرائے پہ دیے ہوئے ہیں، تو ان مکانوں کے اوپر تو زکوٰۃ نہیں ہوگی۔ ہاں اگر ان کی آمدن اکٹھی ہوتی رہتی ہے اور آپ کے پاس جمع ہوتی ہے اور 52.5 تولے چاندی کے برابر ہو جاتی ہے اور پھر اس پہ سال گزر جائے، تو پھر زکوٰۃ ہوگی۔ اگر آمدن آتی ہے، ساتھ خرچ ہو جاتی ہے، کرایہ آتا ہے، ساتھ خرچ ہو جاتا ہے، جمع نہیں ہو رہا، تو پھر اس کرائے والے جو آپ نے مکان دیے ہوئے ہیں ان کے اوپر بھی کوئی زکوٰۃ جو ہے وہ نہیں ہے۔ آپ کی دکانیں ہیں، آپ نے کرائے پہ دی ہوئی ہیں، اگر آمدن جمع ہوتی رہے، 52.5 تولے چاندی کے برابر ہو جائے، سال گزر جائے، زکوٰۃ ہے۔ آمدن آتی ہے، ساتھ خرچ بھی ہو جاتی ہے، پھر زکوٰۃ اس کے اوپر نہیں ہے۔ تو ذاتی مکان، اس کے اوپر شریعت نے زکوٰۃ نہیں رکھی۔ آپ کی ذاتی سواری، آپ کے پاس سواریاں ہیں، مثلا ایک کار آپ نے خود رکھی ہوئی ہے، ایک اپنے بیٹے کے لیے رکھی ہوئی ہے، ایک اپنے بھائی کے لیے رکھی ہوئی ہے، جو آپ کی ذاتی سواریاں ہیں، خواہ وہ 10 ہوں، 20 ہوں، 40 ہوں، ذاتی سواریوں کے اوپر بھی زکوٰۃ نہیں ہے۔
ہاں اگر آپ اس کی تجارت کرتے ہیں تو پھر وہ مال تجارت کی بات ہم کر چکے ہیں، پھر مال تجارت میں آنے کی وجہ سے اس کے اوپر زکوٰۃ آئے گی. ذاتی سواری ہو، خواہ وہ ایک ہوں، دو ہوں، چار ہوں، جتنی بھی ہوں، ضرورت کے لیے، اس پہ شریعت میں کوئی زکوٰۃ جو ہے وہ نہیں ہے. آپ کے گھر کا فرنیچر، شریعت میں اس کے اوپر بھی زکوٰۃ جو ہے وہ نہیں ہے. حفاظتی سامان، جیسے کہ آج کل کے حالات میں اگر آپ نے گھر میں اسلحہ رکھا ہوا ہے، گھر میں کوئی چور آ جاتا ہے، ڈاکو آ جاتا ہے، اپنے دفاع کے لیے جو حفاظتی سامان آپ کا ہے، وہ کسی بھی قسم کا ہو، جو آپ نے اپنی حفاظت کے لیے رکھا ہوا ہے، اس حفاظتی سامان کے اوپر بھی شریعت میں زکوٰۃ نہیں ہے. آپ نے اپنے گھر میں سال بھر کا راشن جمع کیا ہوا ہے، تو اس کے اوپر بھی زکوٰۃ نہیں ہے، کیونکہ وہ آپ کے کھانے پینے کی چیز ہے، اپنے آپ کی ضرورت کی چیز ہے، اس کے اوپر زکوٰۃ نہیں ہوگی. آپ کے لباس، آپ کے پاس 20 جوڑے ہیں، 40 جوڑے ہیں جو آپ استعمال کرتے ہیں گرمیوں سردیوں میں، اس لباس کے اوپر بھی شریعت میں کوئی زکوٰۃ جو ہے وہ نہیں ہے. لیا ہوا قرض، جیسے کہ ہم قرض کے بارے میں بحث کر چکے تھے، جو قرض لینے والا ہے اس کے اوپر اس قرض کی زکوٰۃ نہیں ہوتی، دینے والے پہ ہوتی ہے. جس نے قرض لیا ہوا ہے تو وہ رقم جو آپ نے کسی سے قرض لی ہے اس پہ زکوٰۃ نہیں. ہاں اس رقم کے علاوہ اگر آپ کے پاس اپنی ذاتی رقم موجود ہے اور وہ نصاب کو پہنچتی ہے تو پھر اس رقم پہ زکوٰۃ جو ہے وہ آئے گی سال کے بعد. اسی طرح مشینری، ایک انسان کی فیکٹری ہے، فیکٹری کے اندر جو مشینری ہے، جو سامان تیار کرتی ہے، مشینری پہ زکوٰۃ نہیں ہے. ہاں جو اس سے سامان آپ تیار کر رہے ہیں، جو آپ اس میں سے سامان بنا رہے ہیں، اس سامان کے اوپر جو ہے وہ زکوٰۃ آئے گی، لیکن مشینری کے اوپر جو ہے وہ شرعی طور پہ زکوٰۃ نہیں ہے. تو استعمال کی جتنی بھی اشیاء ہیں جو آپ کے ذاتی استعمال کی ہیں، شریعت نے اس کے اوپر زکوٰۃ نہیں رکھی ہے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، ابو داؤد میں صحیح حدیث ہے، نبی علیہ السلام نے فرمایا قد عفوت عن الخیل والرقیق، میرے صحابہ آپ کو گھوڑوں کی زکوٰۃ معاف ہے، آپ کو غلاموں کی زکوٰۃ معاف ہے. کیوں؟ گھوڑا بھی آپ کے استعمال کے لیے ہے، آپ کے استعمال کی چیز ہے، آپ نے اس پہ سواری کرنی ہے، اور اسی طرح جو آپ کا غلام ہے وہ آپ نے خدمت کے لیے رکھا ہوا ہے، تو غلام کے اوپر بھی زکوٰۃ جو ہے وہ نہیں ہے. اسی طرح جس طرح کہ اونٹوں کے نصاب میں بیان کیا، 5 اونٹ ہوں تو زکوٰۃ ہوتی ہے، اگر ایک انسان نے اونٹ رکھے ہی سواری کے لیے ہوئے ہیں، ان پہ زکوٰۃ نہیں ہوگی. تو جو چیزیں آپ کے ذاتی استعمال کے اندر آئیں گی، شریعت نے ان ذاتی استعمال کی چیزوں پر بھی زکوٰۃ کو معاف کر دیا ہے. دوسری حدیث صحیح مسند احمد میں ہے، صحیح سند کے ساتھ، نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا لیس علی المسلم فی عبدہ ولا خادمہ ولا فرسہ صدقہ، مسلمان پہ اس کے غلام میں اور اس کے خادم میں اور اس کے گھوڑے میں کوئی زکوٰۃ نہیں ہے. تو گھوڑا بھی انسان کی سواری کے استعمال کی چیز ہے، خادم بھی انسان کی خدمت کے لیے ہے، استعمال کی چیز ہے، اور غلام بھی انسان کی خدمت کے لیے ہے. تو ذاتی استعمال کی اشیاء میں زکوٰۃ جو ہے وہ شریعت نے معاف کر دی ہے. اللہ رب العزت ہمیں قرآن و سنت کو سمجھنے اور اس کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله.